बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 9 अगस्त बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे 4 अहम इशूज़ के हवाले से। वज़ीर आज़म इमरान ख़ान आज लाहौर में तशरीफ़ लाए हैं और वज़ीर आज़म इमरान ख़ान से अहम 3 मुलाकातें हुई हैं। एक FIA के जो यहाँ पर लाहौर में डायरेक्टर FIA डॉक्टर रिजवान और उनकी टीम की मुलाकात हुई है। इसके अलावा CCPO लाहौर की बड़ी अहम मुलाकात हुई है और एक और अहम मुलाकात है जिसका तज़किरा मैं आखिर में आपके साथ करूँगा। और जो मामला है गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटीज़ का, जो मामला है कब्ज़ा माफिया का, 4 अहम केसेस जो बैरून मुल्क पाकिस्तानियों के थे और वो CCPO लाहौर के हैंड ओवर किए थे वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने, जिस पर आज ना सिर्फ उस पर अमल दरामद रिपोर्ट दी है बल्कि बड़े अहम इंकशाफात भी किए हैं। और असद खोखर के भाई का जो कत्ल है मुबशर खोखर, वो सारी की सारी बातें ख़त्म हो गई कि उसने कोई उसके चचा को कत्ल किया था। पुलिस कहती है उसके चचा कत्ल ही नहीं हुए। हाँ, कौन सा माफिया पीछे था मुबशर खोखर को कत्ल करवाने में? कौन हसद कर रहा था कि असद खोखर को क्यों वज़ीर बनाया गया है और उनकी शादी के दिन वहाँ पर लाशें गिराई गई? वो मामला क्या है, वो रिपोर्ट भी वज़ीर आज़म इमरान ख़ान को पेश की गई है। और वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने बड़ा अहम इफ्तिताह किया है आज सगियाँ लाहौर पर, और ये बहुत बड़ा जंगल बनने जा रहा है। और जो शजरकारी मुहिम है उसमें मैं समझता हूँ कि आज का जो इक़दाम है ये सबसे बड़ा इक़दाम होगा। उसकी तफसीलात भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पहले मुबशर खोखर के जो कातिल हैं उनके इंकशाफात आप जानते हैं कि पुलिस ने उनको हिरासत में लिया हुआ है और अब पुलिस उनके जो इंकशाफात हैं या उनका जो केस है उसमें तफ्तीश आगे लेकर आ रही है। पुलिस में आज ये इंकशाफ किया गया। मुलज़म जो नाज़िम है उसने बताया है पुलिस को कि मुबशर खोखर ने शादी की तकरीब में हमें देख लिया था और उन्होंने सलाम भी किया। तकरीब में वज़ीर आला की मौजूदगी के बाइस मुबशर खोखर ने हमसे कोई बात ना की। जबकि वज़ीर आला पंजाब बाहर निकले तो बाहर जाकर हमने मुबशर को कत्ल कर दिया। पुलिस ने इंकशाफ किया है कि मुलज़म नाज़िम का कोई चचा कत्ल नहीं हुआ। मानोवाल गाँव में मकतूल मुबशर और मुलज़म का घर चंद ही कदम पर है और मुबशर के कत्ल के बाद नाज़िम के अहले खाना घर को ताले लगाकर गायब हो गए थे। पुलिस राय का ये कहना है कि नाज़िम ने, और ये जो रिपोर्ट आज वज़ीर आज़म इमरान ख़ान के सामने भी पेश की गई है, नाज़िम ने अपने मकतूल भाई असलम के गवाह मंशा को मुनहरफ होने पर कत्ल किया। मुलज़म नाज़िम के भाई असलम उर्फ बल्ला असलम उर्फ बल्ला वो गट्ठा ग्रुप है एक वहाँ पर कब्ज़ा माफिया का, उससे ये तल्लक रखते हैं। मैंने आपको बताया था कि ये जो पूरे का पूरा जितने भी ये खोखर बरदरान हैं या खोखर फैमिली है, चाहे करामत खोखर हो या असद खोखर हो जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जुड़े हैं, या दूसरी तरफ सैफुल मलूक खोखर या अफजल खोखर हो, इनकी लड़ाइयाँ और इनके झगड़े और इनके मामलात पहले से चलते आ रहे हैं। और ये सारे ही जो हैं वो इनको सज़ाएँ हो चुकी हैं और इनको ये सारे के सारे मामलात हो चुके हैं। इनके जो मामलात हैं वो सारे के सारे ख़राब हो चुके हैं। अब इन सारे मामलात में जो असलम उर्फ बिल्ला है इसके बारे में ये बताया जा रहा है कि ये इस ग्रुप्स के साथ मुखालफत थी और मुखालफत की बुनियाद पर जो मुलज़म नाज़िम है उसका भाई गिरफ़्तार हुआ और गिरफ़्तार होने के बाद एक और गवाह था जो मुनहरफ हुआ था और उस मुनहरफ गवाह को भी कत्ल किया था। खैर ये जेल में चले जाते हैं और नाज़िम और उसके साथी नदीम ने 2012 में एक मंशा नामी शख्स को कत्ल किया। उस मुकदमे में ये जेल चले गए और नदीम को अदालत से उम्र कैद हुई और नाज़िम को सज़ाए मौत हो गई थी, जिसको 2019 में अपील में अदालत ने रिहाई दे दी। जब ये रिहा हुए तो रिहा होने के बाद ये वापस आए तो वो मुबशर खोखर की उस वक्त तक उनका एक पॉलिटिकली मामला चल निकला था, तो वो 7-8 साल गुजरे और ये सारे के सारे माफिया से इनको नाज़िम खोखर को लिफ्ट ना करवाई मुबशर खोखर ने। और इस बात का रंज था कि मैं इनके मामलात में और मैंने इनके साथ इतना कुछ किया है और मैंने गट्ठा ग्रुप के साथ मुखालफत भी की थी मुबशर खोखर के लिए, लेकिन अब मैं जब बाहर आया हूं तो मुझे मुबशर खोखर बिल्कुल घास नहीं डाल रहे और ये रंज था। पुलिस का कहना है कि मुबशर खोखर कत्ल के तमाम पहलुओं की तफ्तीश जारी है और इस सिलसिला में माजी में होने वाले वाक़यात का जायज़ा भी लेना शुरू कर दिया गया है। और वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने कहा है कि मामला सिर्फ ये है कि उनका जो भी कंडक्ट था, जो भी मामला थे वो अपनी जगह, लेकिन इस तरह किसी को भी दिन दिहाड़े कोई आकर कत्ल करे तो ये हमारे जो गुड गवर्नेंस है उसके ऊपर सवालात उठ रहे हैं। और जहाँ पर वज़ीर आला पंजाब की शादी में मौजूद हूँ वहाँ पर ये काम हो जाए तो ये जो सिक्योरिटी है इस पर आपको देखना होगा और दोबारा ऐसी गफलत बर्दाश्त नहीं होगी।
دوسری طرف جو غیر قانونی ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں اس کے حوالے سے کمیشن بنایا جا رہا ہے، اور اس کا سارا جو فیزیبلٹی رپورٹ ہے وہ وزیر اعظم عمران خان کے سامنے رکھی گئی ہے۔ غیر ہاؤسنگ جو سکیمز ہیں ان کو ریگولرائز کرنے کے لیے جسٹس ریٹائرڈ عظمت سعید کا نام تجویز کیا گیا ہے کہ ان کو کمیشن کا سربراہ بنایا جائے۔ جو محکمہ بلدیات نے سکیمز پر کمیشن بنانا ہے اس کا ہیڈ اس کو جو ہے وہ بنایا جائے، اور پنجاب حکومت کو اس کی سمری بھی ارسال کر دی گئی ہے۔ محکمہ بلدیات نے حکومت کو غیر قانونی ہاؤسنگ سکیمز پر کمیشن بنانے کی جو سمری ارسال کی ہے اس میں جسٹس ریٹائرڈ عظمت سعید کا نام بطور سربراہ کمیشن کے طور پر ہے۔ کمیشن غیر قانونی ہاؤسنگ سکیمز کو ریگولر کرے گا۔ ریگولرائز کرنے کا جو معاملہ ہے اس میں قانون کی 25% سے زائد خلاف ورزی پر سکیم کو درست کرنا پڑے گا۔ 25% تک کی خلاف ورزی پر جرمانہ کر کے سکیم کو ریگولرائز کیا جائے گا۔ اگر کسی سکیم نے جو قانونی خلاف ورزی ہے وہ 25% سے زائد ہے تو پھر اس کو پہلے وہ ٹھیک کرنی ہوگی اور پھر وہ آ سکتے ہیں۔ ساتھ اس میں یہ کہا گیا کہ کمیشن صرف رہائشی علاقوں میں ہاؤسنگ سکیم کی منظوری دے گا جو گرین ایریا میں بننے والی جو ہاؤسنگ سکیمز ہیں ان کی منظوری نہیں دی جا سکے گی۔ وزیر اعظم عمران خان کو یہ رپورٹ پیش کی گئی ہے پنجاب حکومت اور محکمہ بلدیات کی طرف سے کہ ہم چاہتے ہیں کہ عظمت سعید شیخ کو یہ وہی ہیں جنہوں نے پہلے بھی ایک انکوائری کمیشن کی سربراہی کی ہے، اور وہ جو نیب کا معاملہ تھا اور اس میں جو جس طریقے سے نیب کے اوپر الزامات تھے وہ معاملہ بھی عظمت سعید شیخ ہی پوری قوم کے سامنے لے کر آئے تھے، اور سب سے زیادہ عظمت سعید شیخ سے تکلیف ہے نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی کو۔ اب وہ مافیاز کا جو مکمل علاج کرنے کے لیے ان کو اس کی سربراہی دی جا رہی ہے، اور وزیر اعظم عمران خان نے اپروول دے دی ہے کہ عظمت سعید شیخ سے بہتر کوئی بھی اور آپشن نہیں ہو سکتی۔ پھر معاملہ آ جاتا ہے قبضہ گروپوں کا۔ قبضہ گروپ جو لاہور میں بڑے ایکٹیو تھے اور اس میں جو 8 سے 10 بڑے قبضہ گروپ تھے ان کے خلاف جو کارروائیاں تھیں، اب 4 شہریوں کے جو قبضے ہیں وہ واگزار کروا کے غلام محمود ڈوگر نے وزیر اعظم عمران خان کو رپورٹ پیش کی ہے، اور اینٹی قبضہ سیل نے جو کہ CCPO لاہور آفس میں ہے، اینٹی قبضہ سیل اگر لاہور میں کسی کی زمین کا کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو وہ اینٹی قبضہ سیل میں جا کر اپنی کمپلینٹ درج کروا سکتا ہے۔ یہ پہلے بھی میں کئی دفعہ آپ سے گزارش کر چکا ہوں۔ ایک تو یہ جو غیر قانونی ہاؤسنگ سکیم ہے کہ جب آپ نے کسی بھی ہاؤسنگ سوسائٹی میں گھر لینا ہے تو آپ نے یا پلاٹ لینا ہے تو پہلے NOC دیکھیں کیا وہ سوسائٹی رجسٹر ہے یا نہیں ہے، یا آپ پلاٹ لیتے ہیں تو پہلے آپ اس کے ڈاکومنٹس ریونیو اتھارٹیز کے پاس جا کے متعلقہ ڈاکومنٹس دیکھیں کہ کیا اس کے اوپر یہ واقعی اس کے نام پر ہیں، کیا کوئی یہ جو فراڈ والا رقبہ تو نہیں ہے، کیا کوئی عدالتی سٹے یا کوئی عدالتی پروسیڈنگز تو اس کے خلاف نہیں چل رہی۔ تسلی کرنے کے بعد آپ کوئی بھی پلاٹ یا گھر خریدیں تاکہ دوبارہ آپ کے لیے مسئلہ نہ ہو۔ ملک سرور نامی شہری کا کروڑوں روپے مالیت کے ایک کنال کا پلاٹ واگزار کروایا گیا ہے CCPO غلام محمود ڈوگر کی طرف سے۔ شہری کے پلاٹ پر بہو گجر اور چاند گجر نے قبضہ کیا ہوا تھا اور یہ جال سازی سے پلاٹ پر قبضہ کیا ہوا تھا۔ نصیر آباد میں شہری عبدالکریم کا گھر واگزار کروا کر دیا۔ کینٹ میں ظفر اقبال نامی شہری کا 6 مرلے کا گھر واگزار کروایا گیا۔ تھانہ شفیق آباد میں اعجاز خان نامی پاکستانی شہری کا 10 مرلے کا وراثتی پلاٹ واگزار کروا لیا گیا۔ اینٹی قبضہ سیل کی سفارش پر فوری طور پر یہ کارروائی عمل میں لائی گئی تھی۔ وزیر اعظم کی طرف سے ہدایات دی گئی تھیں اور وزیر اعظم کی طرف سے یہ کہا گیا تھا کہ یہ شکایات آئی ہیں اور ان لوگوں کے جو غیر قانونی قبضے ہیں وہ چھڑوائے جائیں۔ CCPO غلام محمود ڈوگر نے نہ صرف وہ قبضے چھڑوائے بلکہ آج وزیر اعظم عمران خان کو رپورٹ بھی پیش کر دی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان آج جس مقصد کے لیے لاہور میں تشریف لائے تھے وہ تھا سگیاں میں ایک بہت بڑے جنگل کی، اور یہ میاوا کی جو جنگل ہے، میاوا کی درخت ہے، اس کا جنگل لگانے کی آج افتتاح تھا۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ پنجاب بھی موجود تھے اور معاون خصوصی ملک امین اسلم بھی موجود تھے۔ یہ سگیاں کا علاقہ ہے، 100 کنال پر مشتمل 1,65,000 پودے لگائے جا رہے ہیں، اور یہ جو پودے ہیں اس درخت کے، یہ عام جنگلات کی نسبت 10 گنا زیادہ رفتار سے بڑھتے ہیں۔
وزیر اعظم عمران خان نے جنگل کے افتتاح کی تقریب پر خطاب کرتے ہوئے یہ کہا کہ لاہور پاکستان کا سب سے زیادہ آلودہ شہر بن چکا ہے، اور یہ جو جنگل ہے جو لاہور کے لیے بہت اہم ثابت ہوگا، اور جنگل اگانے پر سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ گلوبل وارمنگ کی وجہ سے سمندر اوپر چلا گیا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کا یہ کہنا ہے پاکستان اپنی حیثیت سے زیادہ گلوبل وارمنگ کے خلاف اقدامات کر رہا ہے، اور یہ جو پودے ہیں آلودگی کو کم کرنے میں یہ بہت اچھے ہیں اور یہ آلودگی کو کم کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان بھر میں 2013 تک صرف 64 کروڑ درخت اگائے گئے تھے۔ ہم نے KPK میں 2013 سے 2018 تک 1 ارب درخت لگائے۔ طالب علموں سمیت سب کو ملک کے مستقبل کے لیے سوچنا ہوگا، اور عمران خان نے کہا، اور یہ ہماری بھی گزارش ہے کہ نوجوان اسٹوڈنٹس ان کو یہ ذمہ داری ان پر عائد ہوتی ہے کہ 14 اگست کی نسبت سے ہر شخص ایک پودا ضرور لگائے۔ وزیر اعظم عمران خان نے یہ بھی کہا کہ ہر جو شہری ہے کیونکہ گلوبل وارمنگ بڑھتی جا رہی ہے اور اس کی وجہ سے زمین کا درجہ حرارت میں بہت زیادہ اضافہ ہو رہا ہے، اس لیے ہر شہری ایک پودا ضرور لگائے، اور یہ 14 اگست کی نسبت سے بھی اور جو موجودہ حالات ہیں گلوبل وارمنگ کے، یہ بہت ضروری ہو چکا ہے کہ ہم سارے مل کر اس مہم کا حصہ بنیں اور اپنے پیارے ملک کو سرسبز اور گرین پاکستان بنائیں، تاکہ گلوبل وارمنگ میں جو تبدیلیاں آ رہی ہیں پاکستان اسے محفوظ رہے۔ آج جن مافیاز کے خلاف جو رپورٹیں عمران خان کو پیش کی گئی ہیں، اور FIA کا جو معاملہ ہے، FIA نے بھی اپنی رپورٹ دی ہے۔ FIA کی رپورٹ ہے جہانگیر ترین اور شہباز شریف کے کیس کے حوالے سے۔ وزیر اعظم عمران خان نے وہ رپورٹ اپنے ساتھ رکھ لی ہے، اور FIA سے یہ کہا ہے کہ وہ رپورٹ پڑھیں گے اور اس کے بعد پھر آگاہ کیا جائے گا کہ کیا کوئی FIA کی طرف سے کارکردگی ہے یا نہیں ہے۔ اس پر کیا تفصیلات آتی ہیں وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔